چرسدہ کی نواحی علاقہ سرڈیری میں مسالحتی جرگی کی کوششوں سے دیرینہ دشمنی آخرکار دوستی میں بدل گئی۔ محلہ بارت خیل کی رہائشی شاکر اللہ اور فضل مولا کے درمیان جائیداد کے تنازع پر عصر دراز سے دشمنی چلی آ رہی تھی، لیکن جرگی مشران کی کوششوں سے علاقے کے مسجد میں دونوں فریقین بغل گیر ہوئے اور آئندہ کے لیے دوست بن کر رہنے کی قسمیں کھائی۔ اس موقع پر مصالحتی جرگی کے صدر ساجد خان اور علاقے کے معززین نے خطاب کے دوران کہا کہ پختون قوم کے مسائل ہمیشہ جرگی کے ذریعے حل ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مصالحتی جرگی کا مشن یہ ہے کہ علاقے کے ہر قسم کے مسائل کے حل کے لیے اپنی سرگرمیاں جاری رکھی گی، عوام اپنے درمیان چھوٹے چھوٹے باتوں کو نہ بڑھائے۔ تانہ سرڈیری کی ایس ایچ او امین حسین خان نے جرگی کے سرگرمیوں پر اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت اور پولیس کی جانب سے جرگی کو ہر قسم کی تعاون حاصل رہے گی۔ انہوں نے امید ظاہر کی جرگی کی وجہ سے علاقے کے امن و امان کے قیام میں پولیس کو مدد ملے گی۔ کفایت اللہ، اے نیوز، چارسدہ۔